الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق اللہ العظیم. یہ سورہ حجرات کا ہمارا درس چل رہا تھا تو پچھلے درس میں آیت نمبر 11 عرض کی تھی, اب اس میں آج میں نے آیت نمبر 12 عرض کی ہے. جیسے اس آیت نمبر 11 میں تین درس تھے, نمبر 1 مذاق نہ اڑانا, نمبر 2 تانا نہ دینا, نمبر 3 برے لقب سے نہ پکارنا, اسی طرح اس آیت نمبر 12 میں بھی تین درس ہیں. پہلا درس ہے کہ بدگمانی سے بچنا, اور دوسرا درس ہے کہ کسی کے عیب نہ ڈھونڈنا. تو آج بظاہر اس پہلے دو درسوں پر ہی بات ہوگی, پھر تیسرا درس انشاءاللہ اگلے درس میں عرض کریں گے. تو میں پہلے آیت کا ترجمہ عرض کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اے ایمان والو بہت سے گمانوں سے بچا کرو, کیونکہ بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں, اور کسی کے عیب نہ تلاش کیا کرو, اور نہ ایک دوسرے کی غیبت کیا کرو. کیا تم میں سے کوئی آدمی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے, اس کو تو تم ناپسند سمجھتے ہو. اللہ سے ڈرا کرو, بے شک اللہ توبہ کو قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. تو اس میں جو پہلا درس ہے وہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اس درس کا خلاصہ, کہ تم بدگمانی سے بچا کرو. اللہ کے ساتھ بھی بدگمانی نہیں ہونی چاہیے, اور لوگوں کے ساتھ بھی بدگمانی نہیں ہونی چاہیے. اللہ کے ساتھ بھی اچھا گمان رکھا جائے, اور لوگوں کے ساتھ بھی اچھا گمان رکھا جائے. اللہ کے ساتھ اچھا گمان رکھنا فرض ہے, اور اللہ کے ساتھ بدگمانی کرنا یہ حرام ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے, لا يموتن احدكم الا وهو يحسن ظن بالله, کہ لوگوں جب تمہاری موت کا وقت آئے تو تمہارے دل میں اللہ کے بارے میں اچھا گمان ہو کہ وہ انشاءاللہ میرے ساتھ اچھا معاملہ کرے گا. مرتے وقت انسان کو اللہ کے ساتھ بدگمان نہیں ہونا چاہیے کہ میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا, میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا. مرتے وقت یہی سوچنا چاہیے کہ جس نے اب تک اسلام کی دولت دی رکھی, مجھے کافر ہونے سے بچایا, اور یہ بڑا احسان ہے اس کا, اسی طرح وہ مرنے کے بعد کی زندگی میں بھی میرے اوپر احسان فرمائے گا, اور میرے گناہوں کو معاف فرمائے گا, اور میرے اسلام کی وجہ سے ہی انشاءاللہ میری مغفرت فرما دے گا. اس موقع پر انسان کے اوپر یہ غالب ہونا چاہیے موت کے وقت, دیکھو موت مجھے بھی آنی ہے, آپ کو بھی آنی ہے. جب ہماری موت کا وقت آئے ہمارے دلوں میں یہ ہو کہ اللہ بڑا رحیم ہے, اللہ بڑا کریم ہے, اللہ بڑا غفور ہے. مرتے وقت یہ خیال نہیں ہونا چاہیے وہ بڑا قہار ہے, وہ بڑی طاقت والا ہے, وہ انسان کو ظالموں کو ان کا عذاب بھی دیتا ہے. یہ باتیں مرتے وقت نہیں سوچنی چاہیے, یہ زندگی میں سوچنی چاہیے جب ہم جی رہے ہیں, کہ اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والوں کو عذاب دے گا, اور اللہ تعالیٰ اپنے نافرمانوں کو جہنم میں ڈالے گا تاکہ ہم جہنم سے بچیں. اور جب موت کا وقت ہے وہ بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے, اس نے بڑے بڑوں کو بخش دیا ہے. زانی عورت تھی, زندگی بھر زنا کیے, اور اس نے ایک کتے کے ساتھ نرمی والا معاملہ کیا تھا. مشہور حدیث بخاری کی کہ وہ جا رہی تھی تو راستے میں کتا تھا جو کنویں کے کنارے پڑا تھا اور پیاس کی وجہ سے ہانپ رہا تھا, شدت پیاس نے اس کو بیتاب کر رکھا تھا. عورت کے پاس کوئی برتن نہیں جس سے کنویں سے پانی نکال کر اس کو پلائے, تو اس نے کنویں میں ڈالا ایک اپنا موزہ, یعنی جوتا جو خسے ٹائپ تھا, اس سے دوپٹہ باندھا, اور پھر اس موزے کو نیچے کنویں میں ڈالا, وہاں سے پانی بھر کے نکالا, اور اللہ کی ایک مخلوق وہ بھی کتا اس پر رحم کیا اور اس کو پانی پلایا, وہ اپنے کام پہ چلی گئی. جب اللہ کی بارگاہ میں وہ پیش ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, تو نے میری مخلوق میں سے بدترین مخلوق پر رحم کیا تھا, رحم تو کیا تھا میری مخلوق پر, میں آج تجھ پر رحم کرتا ہوں, چاہ جنت میں چلی جاؤ. تو میرا رب ایسا رحیم ہے کہ وہ چاہے تو زانیہ کو ایک چھوٹی سی بات پر بخشش کا پروانہ عطا فرما دے. تو لہذا
جب میری اور آپ کی موت کا وقت آئے تو ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان رکھتا ہو کہ انشاءاللہ میری بخشش ہو جائے گی. حجاج بن یوسف کا انتقال ہونے لگا. اب حجاج بن یوسف کے ظلم کو کون نہیں جانتا, اس کا ظلم مشہور ہے. اس خون کو ایسے بہاتا تھا جیسے لوگ پانی کی بالٹیاں بہاتے ہیں, وہ گلے سے خون کا فوارہ نکل کر دیکھ کر خوش ہوتا تھا. تو جب موت کا وقت آیا تو اپنی ماں سے کہنے لگا کہ ساری دنیا ہی مجھے برا کہتی ہے. تو اس کی ماں نے کہا تم نے ساری زندگی خون ہی تو بہایا ہے. تو وہ ایک دم اپنی چار پائی سے نیچے اتر آیا اور اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا دیے, کہنے لگا اے اللہ یہ سارا جہان کہتا ہے کہ حجاج بن یوسف کی بخشش نہیں ہوگی. اے اللہ میں نے یہ سنا ہے کہ تو غفار ہے, تو بڑے بڑے ظالموں کو معاف کر دیتا ہے. اے اللہ تجھے اسی غفاری کا واسطہ اور میں تیری اسی غفاری کی امید رکھتا ہوں کہ دنیا ساری کہتی ہے کہ حجاج بن یوسف نہیں بخشا جائے گا, اے اللہ تو اپنی رحمت دکھلا اس کو بخش دے اور میں تجھ سے امید رکھتا ہوں کہ تو مجھے بخشے گا. اے اللہ ساری دنیا کے گمان کو جھوٹا کر دے اور تو غفور ہونے کے ناطے مجھے بخش دے کہ میں اسی امید کے ساتھ تیرے پاس آنے لگا ہوں. پھر وہ مر گیا. حضرت حسن بصری بڑے اللہ والے عالم بھی تھے, بزرگ بھی تھے, تو ان تک حجاج بن یوسف کی یہ بات پہنچی کہ حجاج بن یوسف نے مرتے ہوئے اللہ سے بڑی رحمت کی امید باندھی تھی اور یہ بول بولے تھے کہ اللہ سارا جہان کہتا ہے کہ بڑا ظالم میں نہیں بخشا جائے گا, اے اللہ لوگوں کے گمان کو جھوٹا کر کے حجاج کو بخش دے. تو سفیان ثوری کہنے لگے ویسے تو بڑا ظالم تھا, اس کی بخشش کی کوئی امید نہیں لگتی تھی جیسے اس نے انسانوں کا اور اللہ والوں کا خون بہایا ہے, لیکن یہ جو مرنے سے پہلے بول بول گیا ہے اور اللہ کی رحمت پر بڑی امیدیں رکھ گیا ہے اس سے مجھے امید لگتی ہے کہ میرا رب حجاج بن یوسف کے بھی بخش دے گا. تو میرے بھائیو ہمیں اللہ سے بدگمان نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے قرآن میں, اے میرے وہ بندو الذین اسرفوا علی انفسہم, تم نے اپنی جانوں پر ظلم کی بہتات کر دی ہے, یعنی ساری زندگی ظلم و گناہوں اور معصیت میں زندگی گزار دی ہے. تو میں رب تمہیں کہتا ہوں لا تقنطوا من رحمت اللہ, میں رب بڑی رحمت والا ہوں مجھ سے نہ امید نہ ہونا. میں کیسا ہوں فإنه یغفر الذنوب جميعا, میں جب بخشنے پہ آتا ہوں میں زندگی بھر کے کیے ہوئے سب گناہوں پر پانی پھیر دیتا ہوں. میرے گناہوں کو بخشنے کا پیمانہ بھی بہت بڑا ہے, جیسے میں پکڑنے والا ہوں ایسے ہی میں بخشنے والا بھی ہوں, لہذا میں سب گناہوں پر بھی قلم پھیر دیتا ہوں. لہذا تم مایوس نہ ہونا, مجھے رب سے امید رکھو, امیدوار رہو, میں سارے ہی بخش دوں گا. اس لیے جب موت کا زندگی میں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے. ایمان امید اور خوف کے درمیان ہے, الایمان بین الرجاء والخوف, ایمان والا اللہ سے ڈرتا بھی ہے اور اللہ سے امیدیں بھی لگاتا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ زندگی ڈر میں گزرے تاکہ گناہوں سے بچنا ہو, اور جب موت کا وقت ہے پھر اللہ سے امیدیں لگی ہوں کہ وہ بخش دے گا. جیسے میں نے صحیح مسلم کی حدیث عرض کی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا لا یموتن احدکم الا وهو یحسن ظن باللہ, جب تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے تو اس وقت وہ اللہ کی رحمت کو سوچ رہا ہو, اللہ کے ساتھ اچھے گمان رکھتا ہو کہ میری بخشش کرے گا, میرا رب بخشنے پہ آتا ہے سارے ہی گناہ مٹا دیتا ہے. مشہور حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرا بندہ لو بلغت ذنوبک عنان السماء, تو اتنے گناہ کرتے کہ تیرے گناہ آسمان کے کناروں کو چھونے لگیں, پوری دھرتی کو گناہوں سے بھر دے. ثم استغفرتنی, پھر مجھے ایک دفعہ کہہ دے کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے, میں تجھ سے امیدوار ہوں کہ تو مجھے بخشے گا. کہا سن لو ساری دنیا کے لوگوں, میں اس انسان کو یہ کہتا ہوں جب مجھے وہ کہتا ہے معاف کر دے, میں اسے کہتا ہوں غفرت لک ولا ابالی, میں نے تیرے سب گناہوں کو معاف کر دیا ہے اور تانا بھی نہیں دوں گا اور مجھے پرواہ بھی نہیں ہوگی کہ میں نے کتنے بڑے پاپی گناہگار کو معاف کر دیا ہے, پر میں لا ابالی مجھے اس کی پرواہ بھی نہیں ہوگی. لہذا مرتے ہوئے جتنا بڑا مجرم ہی کیوں نہ ہو, مرتے ہوئے یہی سوچے کہ اللہ تے تو نے ہمیں کہا ہے کہ اگر تم مجھ سے امید رکھو معافی کی اور مجھ سے تم مانگو معافی تو میں تمہارے دنیا کے زندگی بھر کے گناہ معاف کر دیتا ہوں. اللہ میری موت کا وقت ہے, میں جیسا کیسا بھی ہوں میں تجھ سے آج اچھا گمان رکھتا ہوں کہ تو بڑے گناہ گاروں کو بخشتا ہے, اللہ مجھ بڑے گناہ گار کو بھی تو بخشے گا. میں اسی امید کے ساتھ کلمہ پڑھ کے تیرے پاس آتا ہوں. پھر کلمہ پڑھے,
और अल्लाह से पूर्व उम्मीद होकर चला जाए, अल्लाह इंशाल्लाह इसको जरूर बख्शेगा। तो हमारा ये दर्स तो इंशाल्लाह आइंदा भी चलेगा, लेकिन मेरे और मेरे आज के इस दर्स का खुलासा और अमली पैगाम मेरे लिए भी ये और आपके लिए भी ये है कि हमें अल्लाह के साथ भी अच्छे गुमान रखने चाहिए, अल्लाह से भी बदगुमान नहीं होना चाहिए। दुनिया में भी अच्छे गुमान हो, मौत का वक्त आ जाए तो अच्छा गुमान रखना ही है, जिंदगी में भी गुनाह कर बैठे अच्छी उम्मीद हो, अच्छा गुमान हो कि मेरा रब मुझे माफ करेगा, मैं तौबा करता हूँ, कारोबार डूब गया अल्लाह से अच्छा गुमान रखे कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला मेरे कारोबार को फिर उठाएगा, मुआशरे में जिल्लत आ गई अल्लाह से अच्छा गुमान रखे, मैं अल्लाह से अपने गुनाहों की माफिया मांगता हूँ अल्लाह मुझे फिर इज्जत अता फरमाएगा, परेशानी और बीमारियां और तकलीफें आ गई अल्लाह से अच्छा गुमान रखे कि मेरे रब ने बड़े बड़े बीमारों को सेहत दी है अल्लाह मुझे भी अता फरमाएगा। जो अल्लाह के साथ अच्छा गुमान रखता है अल्लाह से फरमाता है अना इंदा अब्दी मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। क्या मतलब? मेरा बंदा मेरे साथ जैसा गुमान करता है मैं उसके साथ वैसा मामला करता हूँ। हम बीमारियों में सेहत का गुमान रखेंगे अल्लाह सेहत देगा, हम कारोबारों के ठप होने के वक्त रोजी का गुमान रखेंगे अल्लाह में रोजी अता फरमाएगा, अल्लाह ना करे जिल्लत आ गई हम इज्जत का गुमान रखेंगे अल्लाह में इज्जत अता फरमाएगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया, हदीस में इमाम बुखारी ने अदब अल मुफरद में नकल की है, कोई आदमी दुआ मांगने के बाद यह ना कहे कि अल्लाह तो मेरी दुआ कबूल नहीं करता, कहिए ना कहे, बल्कि हमें क्या कहना चाहिए, अल्लाह मेरी ये दुआ कबूल करेगा, मुझे सेहत भी देगा, मुझे इज्जत भी देगा, मुझे रोजी भी देगा, मेरी परेशानियां भी टालेगा, मरने के बाद मेरी बख्शिश भी फरमाएगा। अल्लाह के साथ इंसान जहां डरता है वो भी एक जरूरत है, ऐसे इंसान अल्लाह के साथ खुश गुमान भी हुआ करे, अल्लाह के साथ अच्छे गुमान भी रखा करे, क्योंकि मेरा नबी फरमाता है दुआ के बाद ये ना कहा करो कि अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं करेगा, अल्लाह दुआ कबूल करेगा और हमारे गुमान के मुताबिक जैसा हमारा अल्लाह के साथ गुमान है, हदीस में जैसा तुम मेरे साथ गुमान करते हो मैं वैसा मामला करता हूँ। हम गुमान कहेंगे कि अल्लाह ये मेरा मसला हल करेगा, अल्लाह मसला हल कर देगा, हम कहेंगे जी मेरी तो दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह कबूल भी नहीं करेगा। तो आज के दर्स का खुलासा ये है, मैं भी अपनी जिंदगी में भी और मौत के वक्त भी अल्लाह से अच्छा गुमान रखूं, आप हजरात भी अच्छा गुमान रखें, हमारा रब बड़ा रहीम व करीम है, अल्लाह ताला मुझे भी अच्छे गुमान की तौफीक अता फरमाए, आप हजरात को भी अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।